اسی طرح اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، إله العالمين، اپنے پیارے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام وہ ہے، اور جو حضور کی عزت اور ختم نبوت کے لیے جیل کوٹھیوں میں جا کر بیٹھے اور جا کر پھر پوچھا جائے بابا آپ سنا اب کیا حال ہے، تو کہے زندہ میں بھی نکلی شورش اب نے شروع کی، اب سنگ مداوا ہے ایسا شب کا سریقہ ناکام ہونے والا چوتھی بار آ کر کون سا تیر مار لے گا؟ میاں صاحب ووٹ کو بےعزتی کی سیاست چھوڑے، ووٹ کو عزت کی سیاست کرے، تین بار سلیکٹ ہوئے ایک بار الیکٹ ہو کر آ جائیں، چوتھی بار سلیکٹ ہو کر آئے تو عوام نہیں مانیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا تیم گراہ میں عمر قسطر منجن سے خطاب، کہا میاں صاحب کے لوگ آج بھی وزارتیں سنبھال رہے ہیں، یہ شفاف الیکشن کے لیے غلط پیغام ہے۔ پی ٹی آئی کا الیکشن کمیشن سے انتخابی نشان بلے کے فوری اجرا کا مطالبہ، ترجمان کے مطابق جماعتی آئین کے تحت صاف شفاف انداز میں پارٹی انتخابات کرائے، بانی پی ٹی آئی نے قانون کی بالادستی کے لیے خود کو منصب سے الگ کیا، اسد کیسر کو سوابی پولیس نے 3 MPO کے تحت حراست میں لے لیا، سابق سپیکر قومی اسمبلی کو 9 مئی جلاؤ گھراؤ کیس میں آج ہی ضمانت ملی، کیا ہوا جس لاڈلے کو لائے اس کو ہاتھ سے پکڑ کر نکالا، ایک لاڈلے کو لانے کے لیے الیکشن آگے کیے گئے لیکن وہ لاڈلا کمرے سے نہیں نکل رہا، لاڈلا کوئٹہ گیا تو ہوٹل میں ہی میٹنگ کر کے آ گیا، اگر کوئی عوام میں ہے تو وہ بلاول بھٹو ہے۔ سابق وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ کا خطاب، شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم بنائی، مقصد پورا ہونے کے بعد پیپلز پارٹی کو ہی سائیڈ لائن کر دیا گیا، بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو ہٹانے کی حکمت عملی بھی صرف ہمارے پاس تھی، مسلط کیے گئے شخص نے معیشت اخلاقیات کو تباہ کیا۔